अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सर्द खाने में नौकरी करता था। रात का वक्त था जब एक लड़की रोती हुई आई। बोली, मेरी सास मर गई है, मेरा शौहर बाहर मुल्क है, 2-3 किलो इसे रख लो। मैं उस औरत का रोना देखकर बिना तस्दीक के मान गया और उसकी सास की मईत को सर्द खाने में रख दिया। वो लड़की चली गई। जब रात के 3 बजे अचानक कमरे से किसी के रोने की आवाज़ आई। मैं डरते डरते अंदर गया तो चांद निकल गए कि उस लड़की की मेरी ज़िंदगी बहुत रूखी फीकी थी और शायद मैं ऐसे ही मर जाता अगर मेरे साथ वो वाक़या रोनुमाना होता। ये दुनिया बहुत अजीब है और इससे भी ज़्यादा अजीब लोग हैं जो इस दुनिया में रहते हैं। बल्कि गीत कहा जाए तो बेहतर होगा, क्योंकि वो लोग एक दूसरे को ही नोच नोच कर खाते रहते हैं। आज मैं आपको जो वाक़या सुनाने जा रहा हूँ, ये मेरी ज़िंदगी का सबसे हैरत कौन और इंसानियत से शर्म में मुब्तला कर देने वाला वाक़या है। मेरा नाम ज़मीर है और मैं बड़ी मुश्किलात के बाद सर्द खाने में नौकरी पर लगा। मेरे वालिदैन अनपढ़ थे तो उन्हें तालीम की कदर ही न थी। वही हाल मेरा भी हुआ। ना वालिदैन ने खुद मेरी तालीम पर तवज्जो दी, ना ही मैंने अपनी तालीम को अहम समझा। लेकिन आज इस गलती पर बेहद पछताता हूँ। सारा बचपन खेल कूद और आवारागर्दी में ही कट गया। जैसे जैसे बड़ा होता गया, वालिदैन बुजुर्ग होते गए और धीरे से तमाम घर की जिम्मेदारियाँ मेरे कंधों पर मुंतकिल हो गईं। इन जिम्मेदारियों में 4 बहनों की शादियाँ शामिल थी, क्योंकि मैं अकेला ही दाई था। अपनी चारों बहनों को उनके घर की करने की जिम्मेदारी मेरे कंधे पर डाल दी गई, जिसे मैंने ना चाहते हुए भी बखुशी कबूल किया। शुरू में मैंने आलू छोलों की फेरी लगाई, सब्जियां फरोख्त की, फैक्ट्री पर छोटू बनकर रहा और इसके अलावा भी हज़ारों काम हैं जिनमें तबाह आजमाई की कोशिश मेरे दिलो जान से की, मगर मेरे हाथ कुछ भी ना आया। मैं जितना कमा कर लाता, शाम को उससे ज़्यादा खर्च हो जाता। मेरी माँ भी बहुत किफ़ायत थी, मगर खींच तान कर भी हमारे घर का गुजारा मुश्किल से पूरा होता। इसी असना में हमारे इलाके में एक शख्स एमएनए के तौर पर खड़ा हुआ। सब लोगों ने नौकरी के लिए दरख्वास्तें जमा करवाई। मैं भी चला गया, मगर ऐसे फटे पुराने गुलिये में किसी ने मुझे अब तक दाखिल नहीं होने दिया। मैं पूरा दिन वहाँ खड़ा इंतज़ार करता रहा, मगर मुझे अंदर भेजने वाला कोई नहीं था। शाम को मैं थका हारा वापस आ गया और पूरी रात जागता रहा, क्योंकि मेरी बड़ी बहन की औरत निकलती जा रही थी। इसके बाद बाकी 3 भी बैठे थे। उनकी जिम्मेदारी के बोझ ने मेरी कमर तोड़ कर रखनी थी। मैं मुकम्मल इरादा कर चुका था, अब कल मुझे कुछ भी करना पड़े मैं करके रहूँगा, चाहे चोरी ही क्यों ना हो। मेरी बड़ी बहन का एक रिश्ता आया हुआ था। अगर हमारे हाथ में कुछ होता तो हम हाँ कर देते, मगर यही तो मसला था कि हाथ फाड़ी थे। अरे सुबह मैं फजर के वक्त ही घर से निकल आया और एमएनए के घर के बाहर खड़ा हो गया। जैसे ही वो वॉक करने बाहर निकला तो मैं उसके सामने हाथ जोड़े खड़ा हो गया कि सरकार, अगर आपने मेरी मदद ना की तो मैं बहुत से गलत कामों में शायद मुलविस हो जाऊँ और फिर मेरी वापसी मुश्किल होगी। मेरे घर मेरी 4 कंवारी बहनें बैठी हैं, मुझे उनकी शादी करनी है। मुझे हकीर इंसान पर थोड़ा रहम का है। रब ने आपको ताकत से नवाजा है, आप मुझे नौकरी दिलवा दें। मेरी बात सुनकर वो शख्स सोच में पड़ गया और मुझे उस करता हूँ कहकर अपनी बात पर चला गया। मैं मुतमईन होकर वापस आ गया। अगले 2 दिन बाद मुझे अस्पताल से पैगाम आ गया कि तुम्हें वहाँ नौकरी पर रख लिया गया है। मैं खुशबाश तैयार होकर जल्दी से माँ को इत्तला देकर पहुँचा तो मेरे सारे अरमान तक से उड़ गए। मुझे सद खाने में नौकरी मिली थी। पहला दिन तो वहाँ बहुत डरते हुए गुजारा। वापसी पर मैं माँ के पास चला गया और उससे कहा कि मैं पैसे लाऊंगा, फिर चाहे मुझे कुछ भी क्यों ना करना पड़े, लेकिन मैं मुर्दा खाने में सारा दिन मुर्दों के साथ नहीं रह सकता। माँ ने मुझे बहुत दिलासे दिए कि सरकारी नौकरी है, तू उसे मत छोड़,
اگر تو گناہ سے پیسے کمائے گا تو ہماری بخشش نہیں ہوگی، وغیرہ وغیرہ۔ بالآخر میں ان سب کے ہاتھوں مجبور ہو کر اگلے دن بھی نوکری پر چلا گیا۔ میرا کام مردوں کے ٹیگ لگانا اور انہیں سبز خانے میں رکھنا تھا۔ مجھے اس کام سے بہت کراہت آتی تھی، مگر مجبوری کا نام زندگی، سو مجھے بھی وہ کرنا پڑا۔ میں وہاں اچھے سے کام کرنے لگ گیا اور جلد ہی بڑی بہن کی شادی کر دی۔ وہ اپنے گھر خوش تھی اور میں اپنے گھر۔ اس بات پر خوش تھا صرف ایک ذمہ داری کم ہوئی۔ اسی طرح کرتے کرتے باقی 3 بہنوں کی بھی شادی کر دی، مگر اس سب میں میری عمر نکل چکی تھی۔ میں تقریباً 40 سال کا ہونے والا تھا۔ میری تمام بہنیں اپنے گھر خوش تھی اور ان کے بچے بھی تھے۔ میرے والدین نے مجھے بہت کہا کہ شادی کر لو۔ ایک تو میری خواہش ختم ہو چکی تھی، اوپر سے مجھے بھلا کون ایسی لڑکی ملتی جو مجھ سے بیاہ کے لیے رضامند ہو جاتی۔ سو اس لیے میں ابھی تک انکار ہی کرتا آیا تھا۔ ہسپتال میں لوگ اب مجھے پہچانتے تھے اور میرے بہت سے تعلقات بھی بن چکے تھے۔ ایک روز میری نائٹ شفٹ تھی جب میری زندگی میں وہ واقعہ رونما ہوا اور میری پوری زندگی الٹ پلٹ گئی۔ بلکہ وہ واقعہ کسی اور کے لیے بے حد دردناک تھا، مگر میرے لیے زندگی جینا آسان کر دیا۔ میں سبز خانے میں بیٹھا سگریٹ پی رہا تھا۔ اکثر رات کو ایسی ہی نیند بھگایا کرتا جب مجھے کسی کے رونے کی آواز سنائی تھی۔ میں چونک کر اٹھا اور محتاط ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگا، مگر وہ آواز باہر سے آ رہی تھی۔ میں سبز خانے سے باہر نکل آیا اور گیلری میں نظر دوڑائی تو مجھے ایک لڑکی روتے ہوئے دکھائی دی جو سبز خانے کی جانب چلتی آ رہی تھی۔ رونے کے ایسے نظارے میں بہت دیکھ چکا تھا، کیونکہ میرا تعلق ہی ایسی جگہ سے تھا جہاں لوگوں کے اپنے پیارے لاوارثوں کی مانند پڑے ہوتے تھے۔ مجھے لگا کہ یہ بالکل ایسا ہی کیس ہوگا۔ اس لڑکی کا کوئی رشتہ دار یہاں لاوارثوں کی طرح پڑا ہوگا جس کا اسے علم ہوا تو یہ بات بھی چلی آئی ہے۔ لیکن وہ لڑکی میری سوچ کے برعکس وہاں آئی تھی۔ وہ میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر بے تحاشا رونے لگی اور کہنے لگی کہ اس کی سانس مر چکی ہے۔ میں صرف 2 دن کے لیے اس کی میت کو سبز خانے میں رکھ لو۔ میرا شوہر باہر کے ملک میں ہے۔ اور لڑکی اتنی شدید رو رہی تھی کہ میرا دل اس کی بات پر پسیت گیا اور میں مان گیا۔ میرے مان جانے کے بعد وہ کہنے لگی کہ ہسپتال والے ایک مردے کو بھی سبز خانے میں رکھوانے کے لیے بہت شدید کرتے ہیں۔ بس 2 دن کی بات ہے، آپ باقی کارروائی رہنے دیں۔ میں چپکے سے اپنی ساس کو یہاں لے آتی اور ٹھیک 2 دن کے بعد واپس لے جاؤں گی۔ ایک تو رات اتنی تھی، اوپر سے اس لڑکی کا غم کہ روئے جا رہی تھی اور وہ اکیلی جا۔ یہ سب حالات دیکھ کر مجھے اس لڑکی پر ترس آ گیا اور میں نے بغیر کسی کارروائی اور تصدیق کے اس کی ساس کو سبز خانے میں رکھ لیا۔ وہ اسپتال کے پچھلے دروازے سے میت لائی اور ویسے ہی میں نے بغیر کچھ دیکھے اس میت کو ابھی باہر رکھ دیا، کیونکہ سبز خانے میں مجھے جگہ بنانی تھی جس کے لیے کچھ وقت لگ سکتا تھا۔ میت رکھتے ہی وہ لڑکی میرا بے حد شکریہ ادا کرتی ہوئی واپس چلے گئے اور یقین دہانی بھی کروائی کہ وہ ٹھیک 2 روز بعد واپس آ جائے گی۔ میں نے میت کو ویسے ہی اسٹریچر پر پڑا رہنے دیا اور ایک سائڈ پر کر دیا۔ اگلے 1 گھنٹے میں اس میت کے لیے سب سے آخر والا خانہ خالی کر چکا تھا تاکہ اگر کوئی چیکنگ ہو تو کوئی اسے بغیر ٹیگ کے وہاں دیکھ نہ لے۔ وہ لاش کپڑے میں لپٹی ہوئی تھی، سو ویسے ہی اسے کھولے بغیر میں نے خانے میں رکھ کر دروازہ بند کر دیا۔ ابھی 2 بجے کا وقت تھا، سو میں جلدی سے اپنا کام سر انجام دے کر باہر گیلری میں نکل آیا اور واش روم کی جانب بڑھا۔ 2:45 ہو چکے تھے جب میں باہر تہجد کے لیے جائے نماز بچھا رہا تھا۔ نماز پڑھ کر جیسے ہی میں نے سلام پھیرا تو مجھے کمرے میں سے ہلکی ہلکی رونے کی آواز آنے لگی۔ میں ڈر گیا۔ اس وقت پوری گیلری سنسان پڑی تھی، مگر رونے کی آواز بدستور آتی جا رہی تھی۔ اللہ کا نام لے کر میں دھیرے دھیرے کمرے کی جانب بڑھنے لگا۔ جیسے ہی کمرے میں داخل ہوا،
رونے کی آواز تیز ہو گئی۔ میں نے محسوس کیا اسی آواز آخری خانے میں سے آ رہی ہے۔ اب میں اس مقام پر تھا کہ نہ تو وہاں سے بھاگ سکتا تھا، نہ ہی آگے جانے کی ہمت تھی، لیکن پھر سوچا کچھ بھی ہو مجھے جانا چاہیے۔ فی الحال تو مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا تھا کہ اس روتی ہوئی لڑکی کی بات نہیں مانی چاہیے تھی۔ نہ جانے کیا چیز وہ ادھر رکھنے آ گئی ہے کہ آج پہلی مرتبہ مجھے رونے کی آواز آنے لگی ہے۔ اوپر سے سونے پر سہاگا۔ یہ ہوا کہ میں نے کوئی تصدیق چھوڑو میت کو دیکھنے کا تکلف تک نہیں کیا، لیکن اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ صبح خود پر قابو پاتے ہوئے جیسے ہی میں آخری خانے کے قریب پہنچا، رونے میں شدت آ چکی تھی، اور رونے کے ساتھ ساتھ خانے کے اندر سے ایسی آواز آ رہی تھی گویا کوئی دیواریں پیٹ رہا ہو۔ اب مجھے شک نے آن گھیرا تو میں نے ایک لمحہ اجزائے کیے بغیر کھانا کھولا۔ اندر وہ وجود جس سے میں نے یہ سمجھ کر رکھا تھا وہ کپڑے میں لپٹی بے طرح تڑپ رہی تھی، اور رونے کے ساتھ ساتھ وہ وہاں کی آوازیں بھی نکل رہی تھی۔ مجھے یقین ہو چکا تھا کہ وہ وجود مردہ نہیں بلکہ زندہ ہے۔ فٹافٹ میں نے اسے باہر نکال کر سٹریسر پر منتقل کیا اور کپڑا کھولنے کی بجائے پھاڑ دیا۔ وہ کپڑا پھاڑتے ہی اندر کوئی خاتون بے تحاشا تڑپنے کے بعد اب ہوش میں آ چکی تھی۔ چونکہ اتنے سال اسپتال رہنے کے بعد مریض کو ہوش میں لانے کا طریقہ تو جانتا تھا، لیکن اس سے پہلے میں نے اسے تیز سے آزاد کیا۔ آج خاتون کے منہ پر پٹی بنی تھی اور ہاتھ میں زور سے باندھنے کے بعد پیروں کو بھی باندھا گیا تھا۔ اسے کھولتے ہوئے مجھے احساس ہو رہا تھا اگر آج میں ڈر جاتا یا اسے نہ بچاتا تو یہ سچ سچ مر سکتی تھی۔ وہ خاتون بہت خوبصورت تھی، مگر رسیاں اور پٹیاں کھولنے کے بعد ہاتھ منہ اور پیروں پر نشانات پڑ چکے تھے۔ اس کے چہرے پر آنسوں کے نشانات جم چکے تھے۔ اسے مکمل طور پر آزاد کرنے کے بعد میں نے وہیں قریب بستھی بچھائی اور اس کے ہوش میں آنے کا انتظار کرنے لگا۔ جانتا تھا کہ وہ شاک کی وجہ سے بے ہوش ہوئی ہے، اس لیے اسے کوئی اور دوا دینے کی ضرورت نہیں۔ تقریباً فجر کے وقت اسے ہوش آیا۔ ہوش میں آتے ہی سب سے پہلے میں نے اسے پانی پلایا اور پھر ایک طاقت کا ٹیکا لگا دیا۔ چند لمحوں بعد جب مکمل طور پر حواس بحال ہو گئے اس کے تو اچانک پریشان ہو گئے اور منہ کھلا کر بیٹھے۔ میں نے اسے پرسکون ہونے کا کہا، جس پر وہ عجیب شک کی نگاہوں سے مجھے دیکھنے لگے۔ اب سچ بتانے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ اگر میں سچ نہ بتاتا تو نہ جانے وہ کیا سوچتی۔ سو میں نے اسے روتی ہوئی لڑکی سے لے کر اب تک کی مکمل داستان سنا دی۔ میری بات سن کر وہ چند لمحے کنگ حالت میں بیٹھی رہی، پھر پھوٹ پھوٹ کر روتی، جس سے میں گھبرا بھی رہا تھا۔ اگر کوئی اور سن لیتا تو بہت مسئلہ کھڑا ہو جاتا۔ میں نے اس خاتون کو بمشکل چپ کروایا اور بتایا کہ اس طرح رونے کی وجہ سے میری نوکری خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ خیر وہ چپ کر گئی اور لیٹ کر سو گئے۔ میں کچھ نہیں کر سکتا تھا سوائے انتظار کے کہ وہ خود بتائے اس پر کیا بیت تھی، مگر وہ گہری نیند، شاید سکون کی نیند سو چکی تھی۔ اب میری ذمہ داری تھی سوائے صبح کی شفٹ والے ملازم سے کہہ دیا کہ میں اس کی جگہ ڈیوٹی دے دیتا ہوں، وہ اگلی مرتبہ میری جگہ ڈیوٹی دے دے، جس پر وہ بخوشی مان پایا۔ صبح اس خاتون کے اٹھنے سے پہلے میں ہوٹل سے ناشتہ لے کر آیا اور کمرے سے باہر آ کر اپنی مخصوص جگہ پر بیٹھ گیا۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد مجھے اندر شور سنائی دیا تو میں واپس گیا اور اسے ناشتے کی جانب اشارہ کر کے کھانے کا کہا، جس پر وہ مجھے بس دیکھ کر رہ گئے، مگر پھر سر ہلا کر پاس پڑی پانی کی بوتل سے ہاتھ دھوئے اور کھانا کھانے لگے۔ کھانا کھا کر تمام برتن ایک جائے رکھ دیے اور جوتے پہن کر باہر کے دروازے کی طرف بڑھے۔ جب میں جلدی سے اسے روکا اور کہا، دیکھیں آپ جو بھی ہیں، اس وقت آپ کی حالت اچھی نہیں، بہت کمزوری ہے۔ دوسری بات، آپ کو یہاں جو لڑکی چھوڑ کر گئی تھی، واپسی پر وہ جیسے شریف انسان کو کسی بھی مقدمے میں پھنسا سکتی ہے۔ سو جب تک وہ واپس نہیں آتی آپ کو یہاں رکنا ہوگا۔ میری بات کے جواب میں اس نے مجھے عجیب طریقے سے گھورا، جس پر میں نے بھی سر جھکا دیا۔ کچھ دیر بعد اس کی نئی آواز اب میرے کانوں میں پڑے،
وہ نہیں آئے گی۔ وہ عورت بے انتہا خوبصورت تھی اور ایسے عالم میں وہ اداسی میں وہ کسی پیامہ سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ خود کو سردیز کر کے میں نے نگاہیں نیچے کی اور دھیمے لہجے میں پوچھا، آپ کو کیسے پتا وہ واپس نہیں آئے گے؟ کیا پتا آپ خود مجرم ہوں، ورنہ کوئی ایسے بری طرح باندھ کر آپ سے جان کو چھڑوائے گا؟ کیا پتا میں کوئی مظلوم ہوں جس سے چھٹکارا پانے کی خاطر اس سے سرد خانے میں چھوڑ کر جایا گیا۔ اب وہ عورت میرے روبرو کھڑی جواب مانگ رہی تھی، مگر اس بات کا بھی کوئی جواب میرے پاس نہیں تھا۔ ٹھیک ہے، اگر آپ مظلوم ہیں تو مجھے آپ اپنی داستان سنا سکتی ہیں تاکہ میں اندازہ کر سکوں آپ کتنی قصوروار ہیں اور کتنی نہیں۔ میری بات پر وہ فوراً بولی، میں آپ کو اپنی داستان کو سناؤں؟ کیوں میں آپ کو اپنے بے قصور ہونے کا ثبوت دوں؟ اس کی بات بھی بالکل ٹھیک تھی، لیکن میرا نقطۂ نظر بھی واضح تھا۔ دیکھیے محترمہ، جب تک آپ مجھے حقیقت نہیں بتائیں گے میں آپ کو یہاں سے جانے نہیں دے سکتا، چاہے پھر میری نوکری ہی کیوں نہ چلی جائے۔ میری بات پر وہ گہری سانس پڑھ کے جا گئے اور وہ واپس اسی سٹریچر پر جا بیٹھے۔ کرن کی کہانی جو اس نے مجھے سنائی، آئیے آپ سب کو بھی میں اسی کی زبانی سناتا ہوں۔ میں امی اور ابو ایک مکمل خاندان تھے، ہمیں اباموں سے آشنائی ہی نہ تھی، بس امی ابو کو صرف ایک بیٹا نہ ہونے کا غم رہا۔ باقی ہماری زندگی بہت خوبصورت تھی، ہم سکھوں اور دکھوں کے برابر شریک تھے۔ میرے والدین مجھ سے بے حد محبت کرتے تھے اور میری ہر بات، ہر خواہش کو پورا کرنا ان کی فہرست میں ہمیشہ سب سے پہلے آتا تھا۔ شاید ہماری خوشیاں ایسی ہی برقرار رہتی اگر میری زندگی میں امام لاتے۔ راہم اور میری بہت اچھی دوستی تھی، ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہر کام ایک دوسرے کے ساتھ ہی ہوتا۔ انہیں دنوں ہماری ڈگری مکمل ہو گئے اور میرے والدین نے رشتے دیکھنے شروع کر دیے۔ اسی دوران پرویز کا رشتہ میرے لیے آ گیا۔ پرویز کے والدین نے مجھے دیکھنے پسند کر لیا اور ابھی مہینے ہماری منگنی ہو گئی۔ میرے لیے یہ ایک روایتی رشتہ تھا، میں آگے بڑھنا چاہتی تھی مگر یہ شادی میرے لیے رکاوٹ بن رہی تھی۔ تبھی میں نے ماہم کے سامنے اپنا مسئلہ بیان کیا۔ میں نے بتایا کہ ابھی مجھے مزید پڑھنا ہے، پرویز کا رشتہ مجھے بہت پسند تھا لیکن مجھے ابھی مزید پڑھنا تھا۔ ماہم وہ سب بتاتے وقت میں نہیں جانتی تھی کہ اپنے لیے ہی گڑھا کھود رہی ہوں۔ ادھے چند دنوں میں ماہم کو ایک لڑکا پسند آ گیا اور وہ دن رات اس سے باتیں کرتی رہتے۔ اکثر اوقات مجھے بھی اپنے پاس بٹھا دیتے۔ ایک دو مرتبہ تو ایسا بھی ہوا کہ وہ لڑکا ماہم سے ملنے آیا اور وہ مجھے بھی اپنے ساتھ لے گئے۔ چونکہ وہ میری بہترین دوست تھی سو میں اسے انکار نہ کر سکے اور اس کے ساتھ چلے گئے۔ وہیں بازار میں مجھے پرویز ملے۔ اس سے پہلے میں انہیں مکمل طور پر دیکھتی، ماہم جلدی سے آگے بڑھی اور کہنے لگی، دیکھے پرویز، میں کہتی تھی نا کہ کرن کی حقیقت جلد ہی آپ کے سامنے لاؤں گی، تو دیکھیں یہی وہ لڑکا ہے جس سے کرن محبت کے دعوے کرتی ہے۔ اس سے پہلے میں ماہم کی کہی گئی باتوں کی تبدیل کرتی، وہ لڑکا بھی آگے بڑھا اور پرویز سے کہنے لگا، کرن کو چھوڑ دیں، ہم دونوں ایک دوسرے کو بہت پسند کرتے ہیں۔ بس انہی سے میرا برا وقت شروع ہو گیا۔ پرویز نے مجھ سے منوی ختم کر دی۔ کچھ دیر گزرنے کے بعد میرے والدین نے ایک اور جگہ میرا رشتہ طے کر دیا۔ اب چونکہ میں ماہم کو بلاتی نہیں تھی سو اس نے ایک چال چلتے ہوئے مجھے ادھر اس سرد خانے میں بند کروا دیا۔ مجھے بتایا گیا تھا کہ ماہم کا بہت برا ایکسیڈنٹ ہوا ہے۔ میں اسی غم میں جلدی سے بتایا گئے پتے پر پہنچی تو ماہم نے وہاں مجھ پر ہاتھ اٹھایا اور اسی سابقہ لڑکے کے ساتھ مل کر مجھے یہاں چھوڑ گئے جس نے پرویز سے منگنی توڑوانے میں ماہم کا ساتھ دیا۔ اتنا کہہ کر کرن چپ ہو گئے۔ مجھے وہ پہلی نظر سے ہی کوئی مظلوم لگ رہی تھی، مگر میں نے اسے مجرم صرف اس لیے کہا تھا تاکہ وہ مجھے اپنی داستان سنائے اور شاید میں اس کی کچھ مدد کر پاؤں۔ اب چونکہ میں سب کو جان گیا تھا مگر یہ نہیں جان پایا کہ ماہم نے ایسا کیوں کیا تھا۔ یہی بات میں نے کرن سے پوچھی
मगर किसी और अंदाज से ताकि वो मेरे नरमी से फ़ायदा उठाकर बताने से इनकार क्या कर दे। तो मोहतरमा, आपको क्या लगता है जिस माहम पर इल्ज़ाम आप लगा रही हैं वो ऐसा क्यों करेगी? मेरी बात पर वो एकदम गुस्से में आकर बिफर गई। इल्ज़ाम? आपको अब भी लगता है मैं माहम पर इल्ज़ाम लगा रही हूँ? तो मैं क्यों लगाऊंगी उस पर इल्ज़ाम? यही बात तो मैं पूछ रहा हूँ। मैंने बगैर जिससे कहा, मैं नहीं जानती वो ऐसा क्यों कर रही है, मगर मेरे साथ ये सब खुद उसने किया। ये वो न जाने क्यों मुझको मारना चाहती है। वैसे भी मेरा कोई अपना इस दुनिया में नहीं रहा, तो हम जैसों के साथ सब लोग ऐसा ही करते हैं। अब किरण रो रही थी। मुझे उस पर बेहद तरस आ रहा था, मगर क्या करता, मैं उसे बिल्कुल भी लिचक नहीं दे सकता था। अगर ऐसा करता तो मुझे कुछ भी ना बताती। मेरे वालिदैन एक हादसे में जाँ बहक हो गए थे, तो फिर माहम पर आपको तरस आना चाहिए था। उसने जानबूझकर ऐसा क्यों किया? कहीं आपने तो माहम को नुकसान नहीं पहुंचाया? मेरी बात पर किरण के चेहरे का रंग इश्क बार बदला और वो थूक निगलते हुए बमुश्किल नफी में सर इड़ा पाई, मगर यही मुझसे जोक हो गई। अगर मैं किरण को यहाँ पकड़ लेता तो तमाम मामला खुल जाता, पर मुझसे यहीं पर गलती हो। चूँकि मैं ज़मीन की जानिब देखता हुआ तमाम सवालात के जवाब सुन रहा था, सो यहाँ वो मुझसे बच गए। मैं अब मज़ीद उसे वहाँ नहीं रोक सकता था। ठीक है, मैं आपको जाने देता हूँ, मगर जाएंगी कहाँ आप? मेरी बात कर वो अपने घर का पता देती उठ गए। जाने वो अब भी मज़ीद वहाँ एक पल नहीं रुकना चाहती थी। मैं चुपचाप उसे जाता देखता रहा। खड़ा कर बुरा वक्त मेरा बहुत बेचैनी में गुजरा। मुझे बार बार किरण की फिक्र सताती रही। आधे रोज ना चाहते हुए भी मैं उसके घर चला गया। दरवाजे के बाहर खड़ा था, सोच रहा था कि अंदर जाऊं या नहीं। तभी उसके दर का दरवाज़ा खुला और वो बाहर निकल। बाहर निकलते ही सामने मुझे खड़े देख कर ठिठक गए। चंद लम्हे वो वैसे ही खड़ी रही, फिर कुछ सोच कर मुझे अंदर आने का रास्ता दिया। बैठक में बिठाकर वो मेरे सामने ही कुर्सी पर बराजमान हो गए। वो मैंने आपकी तबीयत का पूछना था। मैंने हिचकिचाते हुए बात शुरू की। आपके और मेरे ताल्लुकात ऐसे नहीं कि हाल अहवाल पूछने की नौबत है, इसलिए मुद्दा बयान करें। मैं यहाँ घर में अकेली रहती हूँ और नहीं चाहती कि आपकी मौजूदगी मेरे लिए मुश्किलात पैदा करे। किरण जैसे दिखने में थी वैसे ही उसका अंदाज था, बिल्कुल दूर तो। मुद्दा तो कोई नहीं है, मुझे बस आपकी तबीयत मालूम करनी थी, इसके अलावा कुछ नहीं। इतना कहकर मैं उठ गया और जाते जाते मेज़ पर अपना फ़ोन नंबर भी छोड़ दिया। ये मेरा नंबर है, अगर कभी कोई मसला हो तो आप मुझसे रब्ता कर सकती हैं। और ये कहकर मैं बाहर निकल आया। वापसी पर मेरे कदम बहुत बुझे हुए थे, बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी वो ऐसे बात करेगी। लेकिन किरण भी अपनी जगह दुरुस्त थी। वो अकेले घर में रहती थी, फिर अगर कोई उस पर शक व शुबा करता तो कितनी खराबी होती। वापस जाते हुए मुझे ख्याल आया कि इर्द गिर्द से मालूम करूँ किरण के वालिदैन कैसे फौत हुए, क्योंकि किरण ने मुझे इस मुताल्लिक कुछ नहीं बताया था। यही सोचकर उसके जज से बिल्कुल थोड़े फासले पर मैंने एक दुकानदार से पूछा कि यहाँ जो भाई साहब रहते थे वो कहाँ है। मेरी बात पर उस दुकानदार ने हैरानी का इजहार किया और कहने लगा, तुम पागल हो गए हो, यहाँ कभी भी कोई साहब नहीं रहता था, बल्कि ये तो सिरे से घर ही नहीं है। ये बात मेरे लिए भी इतनी ही मुताज्जिब थी जितनी उस आदमी के लिए मेरी बात थी। क्या मतलब घर नहीं है? आप कहना क्या चाह रहे हैं? अब मुझे इल्म हो चुका था कि कोई बहुत बड़ा राज फाश होने वाला है। ये दरअसल घर नहीं है। इस मकान में जो औरत भी आकर रहती है वो तवाइफ होती है, मतलब वो पहले से कुछ रोज के लिए ये जगह खरीद लेती है और फिर उन चंद दिनों में कमा कर चली जाती है। इसके बाद फिर कोई नई आ जाती है। दुकानदार की बातें सुनकर मुझ पर हैरत के पहाड़ टूट रहे थे। मेरा दिल ये मानने को तैयार ही नहीं था कि किरण एक तवाइफ है। नहीं, अतान नहीं। ये बात सोचकर मेरा दिमाग
साईं साईं करने लगा। तो अब यहाँ कोई रहता है? मैंने मज़ीद सुनना चाहा। हाँ ना, आजकल यहाँ चंपा रहती है, बहुत आला रबका सा है। मेरा खड़ा रहना वो हाथ हो गया। मैं उल्टे कदम वापस पलटा और उस घर जिसे लोग कोठा कहते थे, वो दरवाजा बगैर खटखटाए अंदर चला गया। सामने की चंपा बनी सवरी खड़ी थी। मुझे देखते ही उसके चेहरे की रंग इज्जत हो गई। क्या अब तुम मुझे बेवकूफ़ बनाए जाने की असल वजह बताओगी मिस किरण उर्फ चंपा? मैं सब न जाने अंदर कितने तूफान समेटे हुए था। सो बगैर सोचे समझे बोलने लगा। पहले ये बताओ, अंदर किसकी इजाज़त से आए हो तुम? अब की बार वो भी गुस्से में थी। काश अंदर आने के लिए ये इजाज़त लेने वाला दरवाज़ा होता, मगर अफसोस ऐसा नहीं है। वो ये हकीकत बताओ, वरना सद खाने की रिकॉर्डिंग अभी तक महफूज पड़ी हुई है मेरे पास। देखना 2 दिन के अंदर अंदर तुम पर और तुम्हारे उस दोस्त को थाने पकड़ा दूंगा। फिर चाहे मेरी नौकरी जाए या न जाए, इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। चंपा चंद पल भीजते मेरी बात सुनती रही। अरे मुझे देखा तो उसकी आंखों में करप था। तो सच जाना चाहते हो ना, चलो मेरे साथ। ये क्या कर वो एक कमरे की जानिब बढ़ी। सो मैं भी उसके पीछे पीछे अंदर चला गया। अंदर दाखिल होते ही मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि सामने ही एक वजूद बेड पर बेहोशी की हालत में लेटा था, जिसे ड्रिप लगी थी। जब मैंने आगे बढ़कर देखा तो वो वही कल वाली लड़की थी जो किरण को मेरे पास छोड़ कर गई थी। मैं कभी किरण की जानिब देखता तो कभी उस बेहोश लड़की की जानिब। मेरा दिमाग कुछ भी समझने से फासिल था। आखिर क्यों और कैसे? बस ये 2 लफ्ज़ ही मेरे दिमाग में अटक चुके थे, मगर मुझे पूछने की नौबत नहीं आई। किरण खुद ही बताने लगी, ये लड़की मेरी बहन है और इसका नाम मीरा है। मीरा ने कभी भी मुझे अपनी बहन नहीं समझा। वो हमेशा मुझे नीचा दिखाने की कोशिश करती रही, यहाँ तक कि इतनी बड़ी हो गई। हमारी माँ भी एक तवाइफ थी, सो हम दोनों जुड़वा है। हमारा बाप कौन है हमें बिल्कुल भी इल्म नहीं है। मीरा और मेरी बचपन में खूब बनती थी, लेकिन मैं खूबसूरत थी और मीरा मुझसे दूर होती गई। ये दूरी हमेशा रकाबत की सूरतों में निकलती रही। वो मुझे नीचा दिखाने की हर मर्तबा कोशिश करती और मैं हर मर्तबा ही उससे माफ़ कर देती। इससे पहले हम दोनों कोठे पर रहती थी। मैंने कभी भी तवाइफ नहीं बनना चाहा, मगर मीरा हमेशा मुझसे आगे बढ़ने के लिए खुद को नुकसान पहुंचाने से भी नहीं झुकती। सो ज़्यादा का आने की खातिर ये तवाइज बन गई और मेरे पास ही रही। उस रोज़ खुद मुख्तारी के चक्कर में ये घर लेकर यहाँ रहने के लिए आई थी। चूँकि हमारी माँ बस चुकी है तो मैं उसे लेने वापस आई कि जो करना है कोठे पर करो, ऐसे तुम्हें अकेला नहीं छोड़ा जा सकता। बस वहीं हमारी थोड़ी झड़प हो गई और मीरा ने अपने दोस्त की मदद से मुझे बेतहाशा मारने के बाद सब दफाने में रखवा दिया। वो मुझे अजियत देना चाहती थी, इंसान से कमतर की अजियत जो उसने पल पल सही थी। बस बाकी की कहानी का आपको इल्म है। जब मैं यहाँ वापस आई तो मीरा इधर एक कोने में बेहोश पड़ी थी। उसका वही दोस्त अपने बहुत सारे दोस्तों को साथ आया और उन सब ने मीरा की बहुत बुरी हालत की। डॉक्टरों का कहना है कि शायद ही अभी बचे। उसकी दवा के लिए भी मेरे पास पैसे नहीं। बस आज भी मैं भी शायद मीरा बन जा, तभी अपनी होने वाली तबाही पर ऐसे मन सवर कर तैयार होने लगूं। उसकी बातों के अंदर छुपा मफ़हूम मैं अच्छी तरह समझ चुका था। इतना बताकर किरण फूट फूट कर रोने लगी। ये बातें मेरे लिए इंतहाई हैरानी का बाइस थे। अभी मैं मुकम्मल तौर पर शौक से नहीं निकला था जब मीरा ने आखिरी हिचकी ली और इस दुनिया को छोड़कर चली गई। बिलाखिर किरण इस आजमाइश से भी रिहा हो गई, क्योंकि मीरा अपने हसद में इतना दूध जा चुकी थी कि वापसी अब नामुमकिन थे। चूँकि किरण तवाइफ नहीं थी, वो सिर्फ रक्कासा थे, और अगर ऐसा होता तब भी मेरा दिल किरण के लिए मायल हो चुका था। मीरा की वफात के 30 रोज़ ही मैंने किरण के सामने उससे शादी की पेशकश की, जिसे कबूल करने में पहले वो बहुत हिचकिचाई, मगर मैंने उसे बताया
کہ اگر وہ مجھ سے شادی نہیں کرے گی تو میں تو پہلے ہی بغیر شادی کی عمر گزارنے کا فیصلہ کر چکا تھا. سو میرا وہی فیصلہ قائم رہے گا اور میں کسی سے بھی شادی نہیں کروں گا. اس سے شادی کرنا میری خواہش بن چکی ہے. میرے بے حد اصرار کے بعد بھی آخر وہ بھی شادی کے لیے رضامند ہو گئے. میرے گھر والے اس بات پر بے خوش تھے اور انہوں نے کوئی اعتراض نہیں کیا. چپ چاپ مسجد میں نکاح کے بعد میں کرن کو اپنے گھر لے آیا اور یہ بھی اسے منع کر دیا کہ وہ اپنے ماضی کے متعلق کسی سے بھی کچھ نہیں کہے گی. کرن کو میں نے جیسے سوچا تھا بالکل ویسا ہی پایا. وہ میری زندگی کے تمام دکھوں کا ازالہ ثابت ہوئی ہے. میری ہم سفر میں وہ ہر خوبی ہے جو مجھے چاہیے تھی. اس واقعے نے ثابت کر دیا کہ جہاں کچھ لوگوں کی زندگی خراب ہوتی ہے وہیں سے کسی دوسرے کی زندگی سنور کر خوشبودار بھی ہو جاتی ہے. جیسے میری زندگی کو خوبصورت کرن کے ساتھ نے بنا دیا. کرن کا ماضی اس کے لیے ناسور بن چکا تھا اور اکثر اوقات بہت سے ناسور کاٹ کر پھینکنے پڑتے ہیں. اسی طرح میرا کی وفات بھی وہ کٹائی ثابت ہوئے اور اب وہ میرے ساتھ بہت خوش ہے. لہٰذا میرا کے ساتھ جو برا ہوا اسے ہم بول نہیں سکتے، لیکن دعا کرتے ہیں کہ اس دنیا میں دوسری کو یقینی میرا نہ بنے. ناظرین، مزید اس طرح کی سبق آموز کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.